आज हम डिस्कस करेंगे डिकम्पोजर्स के बारे में। तो डिकम्पोजर्स क्या होते हैं? डिकम्पोजर्स लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं, यानी जानदार चीजें होती हैं। तो कुछ बैक्टीरिया और फंजाई की ऐसी किस्में होती हैं जिनको हम क्या कहते हैं? जिनको हम कहते हैं डिकम्पोजर्स। तो ये डिकम्पोजर्स कहाँ पे रहते हैं? ये सॉइल यानी मट्टी में रहते हैं। तो ये डिकम्पोजर्स करते क्या हैं? इनका काम क्या होता है? ये कन्वर्ट करते हैं, तब्दील करते हैं डेड बॉडीज को सिंपल न्यूट्रिएंट्स में। इसके लिए हम अपने सामने यहाँ पे इस तस्वीर को ले आते हैं। तो इस तस्वीर में अगर हम देखें तो यहाँ पे हमें ये जो छोटी छोटी ज़मीन के ऊपर चीज़ें नज़र आ रही हैं, ये क्या हैं? ये हैं फंजाई। और इसके अलावा ज़मीन में छोटे छोटे ऑर्गेनिजम्स मौजूद होते हैं जिनको हम कहते हैं बैक्टीरिया। तो बैक्टीरिया की कुछ किस्में ऐसी होती हैं जिन्हें हम डिकम्पोजर्स कहते हैं। तो बैक्टीरिया छोटे छोटे से ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो हमें आम आंख से नजर नहीं आते, यानी ये इतने छोटे होते हैं कि इन्हें देखने के लिए हमें माइक्रोस्कोप की जरूरत पड़ती है। तो माइक्रोस्कोप के नीचे हम बैक्टीरिया को देख सकते हैं। तो बैक्टीरिया और फंजाई क्या हैं? लिविंग ऑर्गेनिजम्स। और इनकी जो कुछ किस्में, कुछ टाइप्स होती हैं, उनको हम डिकम्पोजर्स कहते हैं। और डिकम्पोजर्स क्या करते हैं? डिकम्पोजर्स सॉइल के में खुद भी मौजूद होते हैं और इसके अलावा तो डिकम्पोजर्स क्या करते हैं? डिकम्पोजर्स डेड बॉडीज ऑफ प्लांट्स, एनिमल्स एंड ह्यूमन बीइंग्स को कन्वर्ट करते हैं, यानी तब्दील करते हैं सिंपलर सब्सटेंसेस में या सिंपल न्यूट्रिएंट्स में। न्यूट्रिएंट्स किसे कहते हैं? ग़िज़ाई अज्जा को। यानी जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं, जब उनकी डेथ हो जाती है तो वो जब सॉइल यानी मिट्टी में शामिल हो जाते हैं, तो कुछ अरसे बाद जब हम डेड बॉडीज ऑफ एनिमल्स को या प्लांट्स अगर हों मिट्टी में शामिल, इसके अलावा ह्यूमन बीइंग्स हों, तो वो हमें कुछ अरसे बाद इस तरह नजर नहीं आते जिस तरह के उनको हम अगर दफनाने के फौरन बाद देखें तो हमें वहाँ पे प्लांट्स, एनिमल्स और ह्यूमन बीइंग्स यानी इंसानों की बॉडीज नजर आएंगी। लेकिन कुछ अरसे बाद क्या होता है कि वहाँ पे हमें सिर्फ ह्यूमन बीइंग्स और एनिमल्स की हड्डियां यानी बोन्स नजर आती हैं और प्लांट्स वहाँ पे हमें नजर नहीं आते। इसका मतलब ये है कि ज़मीन यानी सॉइल में मौजूद जो डिकम्पोजर्स होते हैं, उन्होंने क्या किया? उन्होंने लिविंग ऑर्गेनिजम्स यानी जो एनिमल्स, प्लांट्स या ह्यूमन बीइंग्स थे, वो जब डेड हो गए, जब वो मर गए, तो उसके बाद उनकी तोड़ फोड़ की, उनके जिस्म को तोड़ फोड़ करके उनको तब्दील कर दिया सिंपलर सब्सटेंसेस में। तो वो सिंपलर सब्सटेंसेस जब ज़मीन में शामिल होते हैं तो वो क्या कहलाते हैं? न्यूट्रिएंट्स यानी ग़िज़ाई अज्जा। यानी जो एनिमल्स और प्लांट्स के जिस्म में ग़िज़ाई अज्जा थे वो डिकम्पोजर्स की मदद से अब ज़मीन में शामिल हो गए हैं। तो जब इस ज़मीन के अंदर हम पौधों को उगाते हैं तो ये जो ग़िज़ाई अज्जा होते हैं वो ज़मीन से यानी सॉइल से होते हुए अब किसका हिस्सा बन गए हैं? प्लांट्स का यानी पौधों का। तो अब इन पौधों को हम इंसान भी जब इस्तेमाल करते हैं और बाकी के जो लिविंग एनिमल्स इस्तेमाल करते हैं, तो ये न्यूट्रिएंट्स जो कि डेड बॉडीज से निकले थे, अब ये लिविंग ऑर्गेनिजम्स की बॉडी में शामिल हो गए हैं। तो इस तरह की जो मिट्टी होती है, इस तरह की जो सॉइल होती है, वो बहुत फर्टाइल या जरखेज ज़मीन होती है। जरखेज ज़मीन का क्या मतलब है? ऐसी ज़मीन जिसमें पौधों की बहुत अच्छी ग्रोथ होती है। तो ये जो फर्टिलिटी होती है, ये जो जरखेजी होती है, ये किस वजह से होती है? ये न्यूट्रिएंट्स की वजह से होती है, यानी ग़िज़ाई अज्जा की वजह से होती है जो कि डिकम्पोजर्स की वजह से ज़मीन में शामिल होते हैं और उसके बाद सॉइल की फर्टिलिटी में इजाफा करते हैं। तो इस तरह से जो डिकम्पोजर्स होते हैं वो प्लांट्स की ग्रोथ में मदद देते हैं।
یعنی جس سوائل میں ڈیکمپوزرز کی تعداد زیادہ ہوگی وہ مٹی زیادہ فرٹائل ہوگی، اور جو مٹی زیادہ فرٹائل زیادہ زرخیز ہوگی وہاں پہ پلانٹس کی گروتھ بہت اچھی ہوگی۔ اس کے علاوہ ڈی کمپوزرز کا کیا فائدہ ہوتا ہے؟ ڈی کمپوزرز اپنا امپورٹنٹ رول پلے کرتے ہیں، یعنی اپنا کردار ادا کرتے ہیں ان مینٹیننگ دا نیچرل بیلنس، یعنی قائم رکھنے میں۔ کس چیز کو قائم رکھنے میں؟ نیچرل بیلنس، یعنی قدرتی توازن کو قائم رکھنے میں۔ اور کس چیز کا نیچرل بیلنس؟ سوائل نیوٹرینٹس کا نیچرل بیلنس۔ مثال کے طور پہ اس تصویر میں اگر ہم دیکھیں تو یہاں پہ ہمیں پودے یا پلانٹس گرو کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ تو پلانٹس کیا کرتے ہیں؟ مٹی یا سوائل کے اندر سے نیوٹرینٹس کو حاصل کرتے ہیں یا جذب کرتے ہیں۔ تو جب پلانٹس جو ہیں وہ نیوٹرینٹس کو اپنے گروتھ کے لیے، اپنی نشو و نما کے لیے حاصل کرتے ہیں تو اس مٹی میں نیوٹرینٹس کی کمی ہو جاتی ہے۔ تو اس مٹی میں نیوٹرینٹس کی جب کمی ہوتی ہے تو اگر اس سوائل میں ڈیکمپوزرز موجود ہیں تو ڈیکمپوزرز کیا کریں گے؟ دوبارہ سے نیوٹرینٹس کو سوائل میں شامل کر دیں گے۔ تو اس طرح کی مٹی یا اس طرح کی سوائل جس میں ڈیکمپوزرز ہوتے ہیں وہاں پہ نیوٹرینٹس کی کمی نہیں ہوتی۔ تو اس کا یہ مطلب ہوا کہ ڈیکمپوزرز جو ہیں وہ نیچرل بیلنس آف نیوٹرینٹس کو مینٹین رکھتے ہیں، یعنی برقرار رکھتے ہیں۔ تو اس طرح کی مٹی میں نیوٹرینٹس کم نہیں ہوتے اور پودوں کی نشو و نما بہت اچھی ہوتی ہے۔ اس کا یہ مطلب ہوا کہ ڈیکمپوزرز ہماری مٹی کے لیے، ہماری سوائل کے لیے اور اس کی زرخیزی کے لیے بہت ضروری ہیں۔ تو جتنی زرخیز سوائل ہوگی اتنے اچھے پلانٹس گرو کریں گے، اور جتنے اچھے طریقے سے پلانٹس گرو کریں گے اتنی ہی زیادہ ہم انسانوں اور دوسرے جو اینیملز ہیں ان کو فائدے ہوں گے۔ تو اگر ڈیکمپوزر زمین میں موجود نہ ہوں تو اس کے کیا نقصان ہوں گے؟ تو اس کا جو سب سے بڑا نقصان یہ ہوگا کہ ڈیکمپوزرز کی ایبسنس میں، یعنی غیر موجودگی میں، نیوٹرینٹس ول ریمین بریڈ ان دا سوائل۔ تو اس چیز کو سمجھنے کے لیے ہم اپنے سامنے یہ تصویر لے آتے ہیں۔ تو اس تصویر میں کیا ہے کہ ایک پرندہ جو ہے اس کی ڈیتھ ہو گئی ہے اور وہ زمین کے اوپر اس طرح سے پڑا ہوا ہے۔ تو وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ کیا ہوگا کہ مٹی اس کے اوپر پڑتی جائے گی اور یہ بری ہو جائے گا، یعنی دفن ہو جائے گا مٹی کے اندر۔ تو اگر ڈیکمپوزرز موجود نہیں ہوں گے تو یہ جو ڈیڈ برڈ ہے یا ڈیڈ اینیمل ہے تو اس کے جسم کے اندر جو نیوٹرینٹس ہیں وہ اسی طرح رہیں گے، وہ سال ہر سال اسی طرح رہیں گے، وہ مٹی میں شامل نہیں ہوں گے۔ کیوں نہیں ہوں گے؟ کیونکہ ڈیکمپوزرز نہیں ہیں۔ تو اگر ڈیکمپوزرز نہیں ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ اینیملز، پلانٹس یا ہیومن بینگز کی ڈیتھ کے بعد جب وہ زمین میں شامل ہو جاتے ہیں تو وہ اسی طرح دفن رہیں گے، اور ان کی جو جسم ہے، ان کی باڈی کے جو نیوٹرینٹس ہیں وہ زمین میں شامل نہیں ہوں گے۔ تو جب وہ زمین میں شامل نہیں ہوں گے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ سوائل پھر زرخیز نہیں ہوگی، یعنی فرٹائل نہیں ہوگی۔ اس کے علاوہ کیا ہوگا؟ اس کے علاوہ یہ ہوگا کہ جو ڈیڈ باڈیز آف پلانٹس اینڈ اینیملز اور ہیومن بینگز ہیں وہ گراؤنڈ، یعنی جو زمین ہے اس کے اوپر ایکومولیٹ ہو جائیں گے، یعنی جمع ہو جائیں گے۔ اس کے لیے ہم اپنے سامنے ایک اور تصویر لے آتے ہیں۔ تو اس تصویر میں اگر ہم دیکھیں تو ہمیں یہاں پہ زیادہ سارے اینیملز مرے ہوئے نظر آ رہے ہیں، یعنی زیادہ ساری کاؤز ہیں جو گراؤنڈ کے اوپر پڑی ہوئی ہیں۔ تو اگر ڈیکمپوزرز نہیں ہوں گے تو اس طرح سے اینیملز کی، اس کے علاوہ پلانٹس کی یا ہیومن بینگز کی ڈیتھ ہوتی جائے گی اور وہ گراؤنڈ کے اوپر جمع ہوتے جائیں گے۔ تو جب وہ گراؤنڈ کے اوپر جمع ہوتے جائیں گے تو ایک وقت ایسا آئے گا کہ پوری کی پوری جو زمین ہے وہ ڈیڈ باڈی سے بھر جائے گی، اور باقی جو نئے پلانٹس اور اینیملز پیدا ہوتے ہیں ان کے لیے اس طرح کی زمین کے اوپر زندہ رہنا، زندگی گزارنا مشکل ہو جائے گا۔ اور جب ان کے لیے زندگی گزارنا مشکل ہو جائے گا تو ان کی بھی ڈیتھ ہوتی جائے گی، وہ بھی اسی طرح گراؤنڈ پہ پڑے رہیں گے، کیونکہ ان کی توڑ پھوڑ کرنے والے ڈیکمپوزرز موجود نہیں ہیں۔ تو اس کا مطلب ہے کہ پھر
جو لائف ہے، جو زندگی ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ تو اس بات کا یہ مطلب ہے کہ ڈیکمپوزرز بہت ضروری آرگنزمز ہوتے ہیں جن کی مدد سے نہ صرف زمین کی جو فرٹیلیٹی ہے، زرخیزی ہے، اس میں اضافہ ہوتا ہے، بلکہ جو لیونگ آرگنزمز ہیں ان کی ڈیتھ کے بعد ان کے جسم سے جو نیوٹرینٹس ہیں وہ بھی زمین میں شامل ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہمارے جو لینڈ کے اوپر پولوشن ہے یا آلودگی ہے وہ بھی نہیں ہوتی، کیونکہ ڈیکمپوزرز ڈیڈ باڈیز آف پلانٹس، اینیملز اور ہیومن بینگز کو ختم کر دیتے ہیں۔ تھوڑے عرصے بعد ہمیں اس طرح سے یہ نظر نہیں آتے، تو اس وجہ سے ہماری زمین کے اوپر آلودگی یا پولوشن بھی نہیں ہوگی۔ تو اس طرح سے آج کی ویڈیو میں ہم نے ڈسکس کیا ڈیکمپوزرز کے بارے میں۔